بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام بات چیت اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ عبید الرحمن شفیق. جیسے کہ ناظرین کرام آپ بخوبی اس بات سے واقف ہیں کہ پروگرام بات چیت میں ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ معاشرے میں بسنے والے ہر ایک انسان کو اس کے ذاتی کردار سے واقف کروا سکیں اور اس کو یہ بتا سکیں کہ وہ کس طرح معاشرے کی تعمیر میں، معاشرے کی ترقی میں اپنا ایک کردار ادا کر سکتا ہے. ناظرین کرام، تبدیلی ایک پروسیس کا نام ہے. تبدیلی کو ایک وقت چاہیے ہوتا ہے. جب کسی قوم کے اندر تبدیلی آتی ہے، آپ اپنی ذات کے اندر اگر غور کر کے دیکھیں، اگر آپ اپنے جسم پہ دیکھیں، جب آپ پیدا ہوئے تھے تو آپ کس قدر کمزور تھے. آپ کے اندر اتنی سکت بھی نہیں تھی کہ آپ اپنے قدموں کے اوپر کھڑے ہو سکیں. پھر آہستہ آہستہ ایک پروسیس گزرا، ایک وقت گزرا، اور اس کے بعد آپ کے جسم کے اندر طاقت بھی آئی اور آپ اپنے قدموں پہ کھڑے ہوئے. نہ صرف اپنے قدموں پہ کھڑے ہوئے بلکہ آپ آگے بڑھے، اور آگے بڑھ کے آپ نے بہت سے لوگوں کو لیڈ کیا، بہت سے لوگوں کی رہنمائی کی، اور بہت سے دوسرے لوگوں کو ان کے قدموں پہ کھڑے ہونے میں مدد کی. تو تبدیلی ایک پروسیس ہوتا ہے جس کے ذریعے سے آپ تعمیر و ترقی کی سفر کے اوپر گامزن ہوتے ہیں. قوموں کے اوپر زوال بھی آتا ہے، قومیں عروج بھی دیکھتی ہیں. آج جن جن قوموں کو، جن جن ملکوں کو عروج ہے، کل ایک وقت آئے گا کہ وہ زوال کا شکار ہوں گے. اور آج جو جو قومیں اور جو جو ملک زوال کا شکار ہیں، ایک وقت آئے گا کہ ان کو عروج ملے گا. تو قوموں کی ترقی اور قوموں کا زوال، اس کے اندر کا جو پروسیس ہے، اس پروسیس کو ہم تبدیلی کا پروسیس کہتے ہیں. تبدیلی کا پروسیس دو طرح سے ہوتا ہے. ایک پروسیس ہے جو آپ زوال سے عروج کی طرف لے کے جاتے ہیں، اور دوسرا تبدیلی کا جو پروسیس ہے وہ آپ کو عروج سے زوال کی طرف لے کے جاتا ہے. تو گویا تبدیلی تبدیلی ہوتی ہے، چاہے وہ آپ کو عروج سے زوال کی طرف لے کے جائے یا زوال سے عروج کی طرف لے کے جائے. یہاں پر صرف ایک ہی چیز ہے جو اس بات کو طے کرتی ہے کہ آپ عروج پہ جائیں گے یا زوال میں جائیں گے. آپ کا شمار دنیا کی ترقی یافتہ قوموں میں ہوگا یا آپ کا شمار دنیا کی ترقی پذیر قوموں میں ہوگا، وہ ہے آپ خود، وہ ہے آپ کی ذات. جب تک آپ خود آگے نہیں بڑھیں گے، جب تک آپ اپنے اندر، ہر ایک ایک فرد، معاشرے میں بسنے والا ہر ایک ایک انسان، اس قوم کے اندر بسنے والا ہر ایک ایک فرد، جب تک یہ فیصلہ نہیں کرتا کہ مجھے عروج پہ جانا ہے، مجھے ترقی پہ جانا ہے، مجھے اپنے اندر بہتری لانی ہے، مجھے اپنے قوم کے اندر بہتری لانی ہے، اس وقت تک یہ تبدیلی کا پروسیس شروع نہیں ہو سکتا. اور جب تک یہ تبدیلی کا پروسیس شروع نہیں ہوگا، آپ کے اندر چینج نہیں آ سکتا. ہمارے سامنے تاریخ ایک بہت بڑی سبق ہے. ہمیشہ جو زندہ قومیں ہیں وہ اپنی تاریخ سے سبق حاصل کرتی ہیں. نہ صرف اپنی تاریخ سے سبق حاصل کرتی ہیں بلکہ دیگر اقوام کی تاریخ سے بھی وہ بہت کچھ سیکھتے ہیں. جو معاشرتی حالات آج ہمیں اپنے پاکستان میں دیکھنے کو مل رہے ہیں، یہ صرف پاکستان دنیا کا ایک ایسا ملک نہیں ہے جہاں پر زوال آیا ہو. پاکستان دنیا کا کوئی ایک ایسا واحد ملک نہیں ہے جہاں پر مسائل ہوں. پاکستان میں بھی بہت مسائل ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیگر دنیا کے اور ممالک کے اندر بھی بہت زیادہ مسائل پائے جاتے ہیں. اور بہت سے ممالک ایسے بھی ہیں ہمارے سامنے جنہوں نے اپنے مسائل کو ختم کر کے انہوں نے کم اوور کیا اور ترقی کی راہ پر گئے. آج ان ممالک کا شمار دنیا کی بڑی بڑی اقتصادی قوتوں میں ہوتا ہے. آج ان ممالک کو بڑی بڑی سپر پاوریں مانا جاتا ہے. آپ امریکہ کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، آپ چائنا کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، آپ ہانگ کانگ کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، آپ جس بھی ملک کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، آپ کو پتا چلے گا کہ وہاں پر کبھی نہ کبھی مسائل تھے. اور اب اگر آپ موجودہ صورتحال امریکہ کی دیکھیں تو وہاں پھر سے دوبارہ مسائل بڑھ رہے ہیں. آپ یورپ کی صورتحال اٹھا کے دیکھیں، ایک وقت تھا کہ جب یورپ نے پوری دنیا کے اوپر راج کیا، لیکن اب یورپ بھی اپنے زوال کی طرف جا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے فرد کے اندر خرابی پیدا ہونی شروع ہوئی. جب ان کے فرد نے اپنے آپ کی اصلاح کی تو ان کے معاشرے ترقی کی طرف گئے، اور جب ان کے فرد نے اپنے آپ کو بگاڑا تو ان کے معاشرے بھی بگڑتے گئے. تو آج ہم اسی حوالے سے بات کریں گے، پاکستان کے حوالے سے بات کریں گے کہ پاکستان کے اندر جو معاشرتی مسائل ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں، لیکن ان مسائل کا حل کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا ان مسائل کے لیے کیا اوپر سے کوئی چیز اترے گی؟ کیا اوپر سے کوئی ڈنڈا اترے گا جو ہر وقت ہمارے سر کے اوپر سوار ہوگا، اور ہم اس ڈنڈے کے ڈر سے، اس ڈنڈے کے خوف سے، اور اس خوف اور تشدد کی وجہ سے اپنی اصلاح کریں گے، یا اس کا طریقہ کار کچھ اور بھی ہو سکتا ہے؟ یہاں پر میں اپنے پروڈیوسر صاحب سے گزارش کروں گا کہ ہم نے ایک ڈاکومنٹری تیار کی ہے معاشرتی اصلاح کے حوالے سے، کہ اس کے اندر سب سے بنیادی جو اہم رکن ہے وہ فرد ہے، وہ ڈاکومنٹری چلائی جائے، اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ ہم دوبارہ سے بات کرتے ہیں اسی ٹاپک کے اوپر.
معاشرے سے ہٹ کر چلنا بڑی بہادری کا کام ہے، جیسے دریا کی مخالف سمت بہتی ہوئی لہروں سے مقابلہ کرنا۔ ایسا جگرا ہر کسی کے پاس نہیں ہوتا۔ ہم غلط چیزوں یا عمل کی اصلاح کرنے کی جگہ جو ہے جیسا ہے چلنے دو کے اصول پر کاربند ہیں، یا پھر زیادہ سے زیادہ تنقید کے کٹہرے میں کھڑا کر کے زبانی جمع خرچ کر لیتے ہیں۔ ہمارا اصلاح کا سبق ہمارے گھر سے شروع نہیں ہوتا، بلکہ ہم ہمیشہ سے اس کے لیے دوسروں کے دروازے کھٹکھٹاتے ہیں۔ دراصل انفرادی اصلاح کی جگہ اجتماعی اصلاح پر زور دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں معاشرہ اپنے راستے پر گامزن رہتا ہے، کیونکہ ہم خود کو بدلنا نہیں چاہتے بلکہ دنیا کے بدلنے کے خواہاں رہتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کی سوچ اس سلسلے میں یہ ہے کہ ہم یہ کیوں نہ کریں، باقی سب بھی تو یہی کر رہے ہیں۔ ایسی سوچ معاشرے میں کبھی مثبت تبدیلی نہیں لا سکتی۔ ہم جھوٹ بولتے ہیں کیونکہ باقی لوگ بھی بول رہے ہیں۔ ہم بے ایمانی اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ایماندار کی اس معاشرے میں کوئی جگہ نہیں۔ ہم کرپشن اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ہر اونچے منصب پر بیٹھا یہی کر رہا ہے۔ ہم ناجائز طریقوں سے پیسہ اس لیے کماتے ہیں کیونکہ معاشرے میں صرف پیسے والے کی عزت ہے۔ حق حلال سے کمانے والا ضروریاتی زندگی کو پورا کرنے میں ناکام ہے، یا پھر معاشرتی سٹیٹس کو برقرار رکھنے میں نااہل۔ ہم دکھاوا نمود و نمائش اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ہمیں اپنے خاندان کی برادری میں عزت قائم رکھنی ہے۔ ہم اپنے خاندان و برادری کی ہر روایت کے امین ہیں، خواہ وہ غلط ہی کیوں نہ ہو۔ ہم رشوت اس لیے دیتے ہیں کیونکہ اس کے بغیر کوئی کام پورا ہونا ممکن نہیں، یا اس لیے لیتے ہیں کہ اوپر سے نیچے تک سب کھا رہے ہیں تو ہم کیوں نہ کھائیں۔ ہمارا نقطۂ نظر یہ ہے کہ یہ سسٹم کا حصہ ہے۔ ہم برا سمجھتے ہوئے بھی آہستہ آہستہ خود اسی سسٹم کا حصہ بن جاتے ہیں۔ ہمیں بس دوڑنا ہے یہ دیکھے بغیر کہ اس راستے کی منزل کیا ہے۔ ہمیں بھاگتی بس کے پائدان پر چڑھنا ہے، چاہے اس کی بریک لگتے ہی ہم زمین پر منہ کے بل ہی کیوں نہ گر جائیں۔ ہر برائی کا جواز تلاش کرنا ہمارے ایمان کا سب سے مضبوط پہلو ہے۔ ہم برائی کو اس لیے نہیں چھوڑتے کہ وہ غلط ہے یا گناہ ہے، ہم اسے اس لیے اپناتے ہیں کیونکہ معاشرے کے بیشتر لوگ اسے اپنائے ہوئے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں منفی رجحانات میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ خواہ اس کا میدان معاشی ہو یا معاشرتی، سیاسی ہو یا اخلاقی و مذہبی، ہماری تعلیم نے بھی ہماری آنکھیں نہیں کھولی، کیونکہ ہم تعلیم حاصل کرنے کے لیے نہیں بلکہ کمانے کے لیے حاصل کرتے ہیں۔ ہمارا مقصد صرف روزگار ہے، معاشرے میں اعلیٰ مقام، سٹیٹس، اپنا اور ماں باپ کا نام اونچا کرنا ہے۔ ہم علم سیکھنے نہیں جاتے، ہم پیسے کمانے کا ہنر سیکھنے جاتے ہیں۔ ہمارے ہاں والدین کا بچوں کو اسکول بھیجنے کا پس پردہ مقصد علم کا حصول نہیں، بلکہ یہ ان کی انویسٹمنٹ ہے جو وہ بچے پر کر رہے ہیں، تاکہ بچہ بڑا ہو کر اعلیٰ عہدہ حاصل کرے اور خوب پیسہ کما سکے۔ جس معاشرے میں تعلیم محض کاروبار بن جائے، وہاں علم کی کوئی جگہ نہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے ہاں بیشتر لوگ پڑھے لکھے جاہل کے زمرے میں آتے ہیں، ڈگریاں محض کاغذ کے ٹکڑے ہیں۔ اگر ہماری سوچ فکر و عمل سے خالی ہو، معاشرتی زندگی کے ہر میدان میں موجود روایت و عمل کو ہم اپنے شعور و عقل پر پرکھنے کی جگہ لکیر کے فقیر بننے کو ترجیح دیتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے ہمارے ہاں بوسیدہ اور عقل سے ماورا روایات پوری آب و تاب سے قائم ہیں۔ ہم انہیں دل سے برا سمجھتے ہیں مگر زبان سے برا نہیں کہتے، اور خاندان یا برادری کے دباؤ کی بنا پر اس پر عمل پیرا بھی ہیں۔ اور یوں ہم بہت ساری اجتماعی برائیوں کا بیک وقت شکار ہیں، جن پر کبھی ہم شرمندہ ہیں اور کبھی ڈھیٹ بن کر اس کی ذمہ داری اپنے بڑوں پر ڈال کر مطمئن بھی۔ معاشرہ اکائی سے بنتا ہے، ہر شخص معاشرے
معاشرے کا حصہ ہے۔ ہم معاشرہ تبدیل کرنا چاہتے ہیں مگر خود کو نہیں، کیونکہ ہمارے پاؤں میں بیڑیاں ہیں، کبھی خاندان کی، کبھی رسم و رواج کی، کبھی ذات پات کی، اور کبھی صرف اپنی ذات کی۔ ہم خوف زدہ ہیں کہ اگر سسٹم بدلا تو کیا ہم اس کو جھیل پائیں گے؟ جب تک یہ ڈر ہمارے دل میں بیٹھا رہے گا ہم اس سے نجات حاصل نہیں کر سکیں گے۔ معاشرے کو منفی روایتی اقدار سے پاک کرنے کے لیے اس ڈر سے نجات ضروری ہے۔ جو ہے جیسا ہے کی بنیاد پر ہر برائی قبول کرنے والوں کو اب جو غلط ہے وہ قبول نہیں کی سوچ کو اپنانا ہوگا۔ تبدیلی خود سے اور اپنے گھر سے شروع کرنی ہوگی، تب ہی یہ اجتماعی تبدیلی کا روپ دھارے گی۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں آپ کو ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ جی، آپ نے ڈاکومنٹری ملاحظہ کی کہ کسی بھی معاشرے کی ترقی کے اندر جو سب سے اہم جز ہے وہ اس کا فرد ہے۔ جب تک فرد اپنے آپ کو نہیں سنوارے گا، جب تک فرد اس بات کا عزم نہیں کرے گا کہ اسے اپنے معاشرے کو آگے لے کے جانا ہے، اپنے معاشرے کو ترقی کی طرف لے کے جانا ہے، اس وقت تک وہ معاشرہ ترقی کی راہ پر نہیں چل سکتا۔ تو کسی بھی معاشرے کے لیے یا کسی بھی ملک کے لیے اس کا اندرونی استحکام بہت زیادہ ضروری ہے، اور وہ اندرونی استحکام کس طرح ممکن ہو سکتا ہے اس کے لیے دو بنیادی چیزیں ہیں۔ جی ناظرین اکرام، اس وقت ہمیں پاکستان سے جوائن کیا ہے جناب ڈاکٹر عبد الخالق ہمدرد صاحب نے۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ معاشرتی مسائل کے حوالے سے ہماری بات چل رہی ہے کہ کس طرح ایک فرد معاشرے کی تعمیر میں، معاشرے کی اصلاح میں اپنا کردار کس طرح ادا کر سکتا ہے، اور جو اتنے زیادہ مسائل ہمارے پاکستان میں ہمیں دیکھنے کو آ رہا ہے کہ دن بدن بڑھ رہے ہیں، ان کا تدارک کس طرح ممکن ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس پروگرام میں مجھے شامل ہونے کی دعوت دی، اور اس کے بعد ہمارے جو معاشرتی یا معاشی مسائل، ان کو اگر ہم الگ الگ کریں، معاشرتی مسائل کو الگ رکھیں اور معاشی کو الگ رکھیں، تو شاید بات کرنا زیادہ آسان ہوگا۔ اس وقت میں جو سمجھتا ہوں وہ یہ کہ ہمارے ہاں سب سے پہلے معاشی سے بھی زیادہ ہمارے معاشرتی مسائل جو ہے وہ زیادہ ہیں۔ اس معنی میں کہ ابھی جیسے قیام پاکستان کے بعد ملک کے اندر، لوگوں کے اندر جو جذبہ تھا، وہ اس طرح کی کوئی چیز، ایک دوسرے سے تعاون اور کام کرنے کا جذبہ یا اخلاص، ایمانداری، وہ چیزیں ابھی بہت کم ہو گئی ہیں، اور اس کے اوپر جو نا مادیت اتنی غالب آ گئی ہے کہ بہت سی دفعہ آدمی کو حیرت ہوتی ہے کہ کیا یہ وہی معاشرہ ہے جس نے جو ہے نا وہ اتنی مشکلات سہی تھی اور اس کے بعد جو ہے نا اس نے یہ بنانا چاہا تھا۔ اب اس کا اندازہ تھوڑا سا آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ ہماری جو ترقی معکوس ہے وہ یہ کہ بھارت سے یا ہندوستان سے جب پاکستان الگ ہوا تو اس وقت جو نعرہ تھا، ابھی اس وقت وہ نعرہ بذات خود جو ہے نا لوگوں نے اس کو، بہت سے لوگوں نے، لوگ لکھتے بھی ہیں اس کے اوپر، لوگ بات بھی کرتے ہیں، خود اسی کو جو ہے نا وہ متنازع جو ہے نا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ نظریہ پاکستان جو ہے وہ آیا اس کو اسلامی ملک ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے، یا ہندوستان کے مسلمانوں نے جو ہجرت کی تھی وہ کس کام کے لیے تھی، قائد اعظم جو ہے کیسا ملک بنانا چاہتے تھے۔ تو یہ ایک ہمارا جو فکری بحران جو پیدا ہوا ہے، اور گزشتہ کچھ سالوں سے، خصوصاً 2006 کے بعد، ایک بہت بڑی تفریق جو ہے معاشرے کے اندر یہ پیدا ہو گئی کہ دیندار اور یہ لا دین یا لبرل یا اس کو جو بھی آپ نام دے لیں، یہ تفریق جو ہے نا ہمارے یہاں بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، حالانکہ جو اس سے پہلے نہیں تھی، اور یہ معاشرے کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہے۔ اس کی وجہ سے جہاں پہ اور بہت سارے مسائل پیدا ہوئے ہیں وہاں پر یہ کہ ایک تو معاشرے کے اندر جو رواداری تھی، معاشرے کے اندر جو برداشت تھا، معاشرے کے اندر جو ایک دوسرے کو سہنے، ایک دوسرے کو سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیت تھی، اس میں بہت کمی آ گئی ہے۔ اور بہت افسوس کی بات ہے کہ گزشتہ کچھ تقریباً 7-8 سال سے ہمارے یہاں جو سیاسی طور پر جو تبدیلیاں آئیں انہوں نے بھی اس میں اپنا حصہ ڈالا، اور اس سے جو ہے وہ معاشرے کے اندر یہ تقسیم مزید واضح ہوئی ہے، اور ہمیں نہیں پتا کہ آئندہ چند سالوں کے بعد جو ہے یہ صورتحال کہاں تک جائے گی، لیکن بہرحال یہ ایک خطرناک رجحان ہے جس کا بہت زیادہ ہم سب لوگوں کو سوچنا بھی چاہیے اور اس کا حل بھی جو ہے دیکھنا چاہیے۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے دوسری طرف، جی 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 جی، دوسری طرف جو ہمارے مثلا مسائل ہیں، ان مسائل کی بھی جو ہے نا بنیاد کے مسائل ہمارے کیوں پیدا ہوتے ہیں،
ہمارا ایک نوجوان وہ معاشرے کے اندر جو ہے وہ ایک اچھے فرد کے طور پہ جو ہے نا وہ کیوں اس میں شامل نہیں ہوتا. ہمارے ہاں جو ہے مثلاً معاشرے کے اندر تعلیم بڑھتی جا رہی ہے لیکن تعلیم کے ساتھ جہالت بھی بڑھتی جا رہی ہے. تو یہ ساری جو مسائل ہیں ان کے اوپر جو ہے نا سوچنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے تاکہ ہم ایک منحیث القوم جو ہے نا ہم مسلمان بن سکیں, ہم پاکستانی بن سکیں اور ہم دوسروں کے لیے مفید شہری بن سکیں. سر ڈاکٹر صاحب مجھے اسپیسیفکلی میں آپ کے لیے آپ اسپیسیفکلی کہ ہماری جو موجودہ حکومت ہے اگر ہم حکومت کچھ اقدامات کرنا چاہے جس سے معاشرے کے اندر اصلاح ہو سکتی ہے, معاشرہ دوبارہ سے ترقی کی طرف جا سکتا ہے, وہ اقدامات کیا ہونے چاہیے؟ اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر حکومت کرنا چاہے تو اخلاص کے ساتھ میرے خیال میں ساری چیزیں کر سکتی ہے اور اس کا بہت زیادہ اثر بھی ہو سکتا ہے. لیکن افسوس کے ساتھ اور معذرت کے ساتھ ممکن ہے بہت سے لوگ اس بات کو پسند نہ کریں لیکن ہمارے ہاں جو اس وقت حکومت ہے اس کا جو رویہ اس معاشرے کی تقسیم کے اندر اور اس کے اندر جو اخلاقی جو ہے نا وہ اقدار کے اوپر جو حملہ ان لوگوں نے کیا ہے شاید اس سے پہلے کسی نے ایسا شدید نہیں کیا تھا. میرا ذاتی خیال یہ ہے اور یہ غلط بھی ہو سکتا ہے. کس صورت میں ڈاکٹر صاحب کس صورت میں حملہ کیا گیا اخلاقی اقدار کے اوپر, ذرا تھوڑا سا اگر وضاحت کر دیں؟ بتاتا ہوں. مثال کے طور پہ جیسے ابھی آپ نے دھرنا دیکھا, اس دھرنے کے اندر کیا ہوتا رہا, پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ اختلاط عورت مرد کا, پھر اس کے بعد نظریاتی طور پر جو نظریات کے اوپر بات کرتے ہوئے بھی کہ یہ اسلام ہے یہ کہ جی ہم مسلمان ہیں کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ ایک دو مسائل نہیں ہے. پھر اسی طرح سے جو زبان استعمال ہوتی ہے, حتیٰ کہ اس وقت ہمارے وفاقی وزیر جو کیا کہتے ہیں ہمارے وزیر اطلاعات جی ان کو جو ہے وہ چیئرمین سینٹ نے سینٹ کے اندر آنے سے منع کیا کہ یا تو آپ اپنی زبان اچھی کریں اور معذرت کریں اور یا پھر آپ ادھر تشریف نہ لایا کریں. تو آپ اندازہ لگائیں کہ اگر ہماری جو ہے نا وہ صورتحال اگر ہمارا ایک وزیر وہ سینٹ میں جا کے بات کرنے کا اگر اس کو سلیقہ نہیں آتا تو ایسے لوگ معاشرے کو کیا سدھاریں گے. یہ بہت مشکل کام ہے. البتہ ایک جو بات کرنے کی ہے کہ اگر ہم اخلاص کے ساتھ حکومت میں ہیں یا نہیں ہیں, ہم سب لوگوں کا یہ کردار بنتا ہے کہ ہم تربیت کی طرف آئیں, واپس تربیت کی طرف آئیں, ہم ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھیں, ہم ایک دوسرے سے دلیل کے ساتھ بات کرنا سیکھیں, ہم ایک دوسرے سے اختلاف کرنے کا ادب سیکھیں کہ اختلاف کس طرح کیا جاتا ہے. اور اسلامی تاریخ میں آپ دیکھیں کہ بہت کتابیں اس موضوع کے اوپر موجود ہیں کہ ادب الاختلاف, کہ آپ ایک دوسرے سے اگر بات کرنا چاہتے ہیں تو اس میں کس حد تک آپ جا سکتے ہیں, کس حد تک نہیں جا سکتے. تو کل کو جو گالیاں مثال کے طور پر ابھی دیکھیں ہماری حکومت جو ہے 6 مہینے سے نئی حکومت آئی ہوئی ہے, لیکن جب بھی کوئی حکمران کوئی بات کرتا ہے کہ یار ایسا ہونا چاہیے تو لوگ اس کی مخالفت میں جو ویڈیو جو پہلے کی بات تھی وہ لا کے اس میں لگا دیتے ہیں. مثال کے طور پہ کہا کہ جی وزیراعظم کا احترام کرنا چاہیے, ہمارے وزیر اطلاعات نے کہا, تو کسی نے اٹھا کے جو ہے نا وہ پرانی ویڈیو بھی لگا دی, پرانے اخبار بھی لگا دیے کہ خود عمران خان صاحب کہہ رہے کہ یہ پارلیمنٹ بھی جعلی ہے اور وزیراعظم بھی جعلی ہے. تو یہ جو اتنا ہمارا جو کیا کہتے ہیں کہ ایک دم سے 360 درجے کی جو پلٹی ہے اس نے معاشرے کو بہت زیادہ اس چیز کو نقصان پہنچایا. تو اس لیے ابھی جو حکومت کے کرنے کا کام ہے وہ یہ کہ اس رویے کو تبدیل کریں اور اس کے بعد معاشرے کو ایک مثبت سمت میں لے جانے کے لیے مثبت رویہ اختیار کریں, کیونکہ صرف گالی دینے سے صرف دوسروں کی برائی کرنے سے آپ کو جو ہے نا وہ کچھ حاصل نہیں ہوگا. اور وہ وہی ہوا کہ ہمارے جو ہے 6 مہینے کی جو کارکردگی ہے اس کے اندر جو ہے کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی جس کو لوگ سراہتے ہوں. اور خود حکومت کے پاس بھی جو ہے جب انہوں نے اشتہار چھاپا 100 دن کی کارگزاری کا تو وہ اس کے اوپر لکھا کہ جی ہم مصروف تھے. یار یہ کوئی جملہ ہے کہ جو ایک حکومت بتا رہا ہے کہ آپ لوگ جو ہے 24 سال سے یا 21 سال سے آپ سیاست کر رہے تھے, آپ کو پتا نہیں تھا آپ نے کیا کرنا ہے, اور آخر میں آپ کہتے کہ جی ہم مصروف تھے اور مصروف سے یہ اشتہار دیا ہوا ہے اور اس میں بھی سارے وعدے ایک ہم یہ کریں گے یہ کریں گے یہ کریں گے, جو کیا ہے وہ سب کے سامنے ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو میں اس لیے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ابھی مثلا حکومت اس وقت ایک بہت اچھی بات کر رہی ہے کہ پورے ملک میں ایک یکساں نظام تعلیم جو ہے نا وہ لایا جائے گا اور اس کے لیے کمیٹی بنا دی ہے. ہمیں پتہ نہیں کہ وہ کمیٹی کتنا کام کر چکی ہے کتنا کرے گی, لیکن اگر کسی حکومت نے یہ کر لیا کہ یکساں نظام تعلیم ہو اور وہ نظام تعلیم یا نصاب تعلیم ہماری ضروری معاشرتی ضروریات کو, ہماری جو ہے نا نظریاتی ضروریات کو, ہماری جو ہے نا وہ دینی ضروریات کو پورا کرتا ہو, تو ایسا نصاب اس پاکستان کے لیے بہت بڑی رحمت اور بہت بڑی جو ہے نا وہ ایک کامیابی ہوگی تاکہ ہم پھر سے جڑ کر ایک قوم بن سکیں. آپ اندازہ لگائیے کہ جب پاکستان بنا ہے تو اس وقت 2.5 کروڑ سے زیادہ لوگوں نے ہجرت کی ہے اور یہ تاریخ کی سب سے بڑی ہجرت ہے, اور ان لوگوں نے صرف ایک بات کے لیے کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ, صرف اس ایک نظریے کے لیے, اس ایک کلمے کے لیے لوگوں نے ہجرت کی اور اتنا ساری جو ہے قربانیاں دی. لیکن اس کے بعد وہ جذبہ ہمارا جو ہے نا وہ ختم ہو گیا. اب ہمارے پاس اگر 1000 سکول ہیں تو اس کے اندر 1000 نصاب ہیں, اگر 1000 جو ہے نا وہ ہمارے پاس کالج ہیں تو 1000 کالجوں کے اندر جو ہے نا وہ 1000 نصاب ہیں,
اور جو ہر آدمی اپنی سوچ اور اپنی کیا کہتے ہیں اس کو اپنی فکر کے مطابق اس کو چلا رہا ہے, اس میں جو چیز اضافہ کرنا چاہ کر رہا ہے, جو نہیں کر رہا نہیں کر رہا. تو اس لیے جو حکومت کے پاس, کیونکہ آپ کو بتایا کہ اسکولوں کا, کالجوں کا, یونیورسٹیوں کا یہ پورا نظام ہے, اور تعلیم جو ہے ریڑھ کی ہڈی ہے کسی بھی قوم کو بنانے کے لیے. تعلیم سے جو لوگ آپ بنائیں گے, یہ لوگ آپ کے کام آئیں گے, وہی لوگ آگے جاتے ہیں, وہی افسر بنتے ہیں, وہی ڈی سی ہوتا ہے یا ایس سی ہوتا ہے, وہی پولیس میں جاتا ہے, وہی فوج میں جاتا ہے. تو تعلیم کو اگر ہم درست کر لیں, اور اگر یہ حکومت یہ کام کر جائے کہ ایسا نصاب تعلیم جو یکساں بھی ہو اور وہ سب کے لیے جو نا لازمی بھی ہو, اور اس کے اندر جو نا ہماری معاشرتی, معاشی اور دینی ضروریات بھی پوری ہوں, یہ نصاب کی بنیادی خصوصیات ہیں. اگر یہ بھی پوری ہوں تو اس کے بعد میرے خیال میں اس سے بڑی کوئی چیز اس ملک کے لیے رحمت نہیں ہو سکتی. رہا باقی جو معاشی مسائل ہیں, معاشی مسائل جو ہے وہ مس مینجمنٹ ہو سکتی ہے, کسی جگہ غلط کام ہو سکتے ہیں, اس کے اندر جو ہے نا وہ چوری چکاری ہو سکتی ہے, وہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, اس میں کوئی وہ نہیں ہے. لیکن اس کے لیے بھی جو ہے نا ایک نظام ہونا چاہیے کہ ہر ادارے کے اندر جو ہے وہ اس سسٹم کے اندر چلے, اور وہاں پہ جو ہے نا وہ آدمی کرپشن نہ کر سکے. سر ڈاکٹر صاحب, میں آپ نے تعلیم کے حوالے سے بات کی, میں ذرا ایک اسپیسیفک سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا تعلیم کے حوالے سے, کہ ہمارے معاشرے میں اگر ہم تعلیم کے حوالے سے دیکھیں تو مختلف اسکول آف تھاٹس آپ کو نظر آئیں گے, مختلف آپ کو اسکول کے اندر مختلف تعلیم ہے, مدرسے کے اندر مختلف تعلیم ہے, لیکن جو ہمارے مدارس ہیں جہاں پر ہم سمجھتے ہیں کہ بہت اچھی تعلیم دی جاتی ہے, جو اصل تعلیم معاشرے کے لیے ہونی چاہیے وہ وہاں پر دی جا رہی ہے, لیکن کیا اس کے باوجود کیا اگر ہم مدرسے کی بات کریں, اگر ہم اسلامی جماعتوں کی بات کریں, کیا ان کے حد تک جو معاشرتی مسائل ہیں اس تعلیم کی وجہ سے کیا وہ ختم ہو چکے ہیں؟ ایسا نہیں ہے. اصل میں چونکہ اس بارے میں میں نے ایک تحریر لکھی تھی کسی زمانے میں, ممکن آپ کو مل بھی جائے, فیس بک پر وہ موجود ہے, کہ مدارس جو ہے نا ابھی تک, مدارس ابھی تک وہ اس میں آئے ہی نہیں ہے, عمل کی طرف آئے ہی نہیں ہے, ابھی تک رد عمل میں چل رہا ہے. میرا ذاتی خیال یہ, اور میں نے خود مدرسے میں پڑھا ہے 8 سال, مدارس ابھی تک رد عمل میں چل رہا ہے, مدارس عمل میں نہیں آئے. آپ کو پتا ہے درس نظامی کا جو نظام یا دیوبند میں جو شروع ہوا تھا انگریزوں کے زمانے میں, وہ رد عمل میں تھا کہ جب انگریزوں نے پرانا نظام تعلیم سارا ختم کیا سب کچھ کر کے, اور اس کے بعد مسلمانوں کو جو ہے نا وہ جہاد کے میدان میں بھی شکست ہو گئی, اور اندر سے جو ہے نا حکومت بھی چھن گئی, سب کچھ ختم ہو گیا, تو اس کے بعد رد عمل کے طور پہ یہ نظام سامنے آیا تھا کہ کم از کم جو ہے نا لوگوں کو دین کی باتوں سے آگاہ رکھا جائے اور دین کا علم محفوظ رکھا جائے. اب ہمارا پاکستان جب بن گیا تو پاکستان کا جو پہلا پنچالہ منصوبہ تھا اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ ملک میں یکساں نظام تعلیم اور نصاب تعلیم رائج کیا جائے گا. آج 70 سال گزر چکے ہیں, اس کے بعد ابھی تک کسی حکومت نے اس پہ کوئی کام نہیں کیا. ڈاکٹر صاحب, یکساں نظام تعلیم کی بات بہت ہوتی ہے, لیکن یکساں نظام تعلیم کے خد و خال کیا ہو سکتے ہیں؟ کیا آپ کے جو یونیورسٹیز والے ہیں وہ, میں آپ سے عرض کرتا ہوں, جی جی میں آپ سے عرض کرتا ہوں, یکساں نظام تعلیم کے خد و خال میں نے آپ کو بتایا کہ نصاب کی 3 بنیادی خصوصیات ہونی چاہیے. سب سے پہلے کہ وہ آپ کی جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں اس کو, فکری اور نظریاتی ضرورت کو پورا کرتا ہو, نمبر 1. نمبر 2, آپ کی معاشرتی ضروریات کو پورا کرتا ہو, آپ کے جو ہے نا ثقافت کے ساتھ, آپ کے جو ہے نا رہن سہن کے ساتھ, آپ کے جو معاشرت کے ساتھ اس کا لگاؤ ہو, اور نمبر 3 جو ہے وہ آپ کی معاشی ضرورت کو پورا کرتا ہو. یہ تعلیم کے 3 بنیادی جو ہے نا وہ نصاب کے بنیادی 3 کیا کہتے ہیں بنیاد ہے, 3 بنیادیں اس کی. اب اس کے بعد اگر تعلیم کے نظام کو اس کو یکساں کرنے کی طرف اگر دیکھا جائے تو اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ مثلا میٹرک تک, جیسے تمام اسکولوں میں میٹرک پڑھائی جاتی ہے, اس کے بعد ہر آدمی اپنا آزاد ہے, وہ کوئی بھی مضمون اختیار کر سکتا ہے, تو میٹرک ابھی مدارس میں بھی آ گئی ہے, کیونکہ انہوں نے اس کو اعدادیہ, پہلے اعدادیہ ہوتا تھا, ابھی اس کو ختم کر کے میٹرک تک اس کو لازم کر دیا ہے. اگر اس تعلیم کو میٹرک تک لازم کرتے ہیں, اس کے بعد ہر آدمی اپنا آزاد ہونا چاہیے, جیسے ایک آدمی کمپیوٹر سائنس پڑھنا چاہتا ہے, دوسرا بایولوجی پڑھتا ہے, تیسرا کیمسٹری پڑھتا ہے, تو ایسے ہی دینی علوم میں بھی جو لوگ پڑھنا چاہتے ہیں ان کو آزادی ہونی چاہیے. لیکن ابھی تک افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے پورے ملک میں, پاکستان میں جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں بلا تفریق, ان کو یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ ہم نے مدارس کے ساتھ کیا کرنا ہے اور مدارس کو کیا کرنا ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ آج تک یہ فیصلہ نہیں ہو سکا کہ مدارس کو رجسٹر کہاں کیا جائے, یعنی جو حکومت 70 سال میں یہ فیصلہ نہیں ہو, رجسٹر کہاں کیا, کسی جگہ جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں اس کو سوسائٹیز ایکٹ میں اس کو جو ہے نا وہ رجسٹر کیا جا رہا ہے, کسی جگہ اس کو تعلیم میں کیا جا رہا ہے, کسی جگہ وزارت داخلہ میں کیا جا رہا ہے. تو بھائی یہ نظام تعلیم, جب یہ تعلیمی ادارے ہیں تو آپ ان کو وزارت تعلیم کے تحت اس کو کر دیں, اور جہاں پہ اسکول رجسٹر ہوتے ہیں وہاں پہ ان کو رجسٹر کریں, قصہ ختم, یعنی سادہ سی بات ہے. لیکن اس کو آج تک جو ہے نا وہ چونکہ نیت کے اندر وہ خلل موجود ہے, اس وجہ سے آج تک وہ نہیں ہو سکا
کہ یعنی اس کو کہاں رجسٹر کیا جائے. آپ پنجاب کی حالت دیکھ لیں, سندھ کی حالت دیکھ لیں, صوبہ سرحد کی یعنی کے پی کے کی حالت دیکھ لیں, ہر جگہ اپنا ایک الگ جو ہے نا وہ ادارہ بنا ہوا ہے, ایک الگ اصول بنا ہوا ہے اس کو کہاں رجسٹر کرنا. تو ہمارے ہاں جب بھی بات کی جاتی ہے تو اصلاح کی بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں مدارس کی طرف چلے جاتے ہیں کہ جی مدارس کے نظام میں اصلاح ہونی چاہیے. بھائی جس طرح مدارس والوں کو سائنس کی اگر ضرورت ہے تو اسی طرح سے اسکولوں میں, کالجوں میں, یونیورسٹیوں میں لوگوں کو مسلمان ہونے کی بھی ضرورت ہے, ان کے پاس دین کا بھی علم ہونا چاہیے. اور آپ خود بھی پڑھے لکھے آدمی ہیں, دوسروں سے بھی پوچھ لیں کہ ہمارے جو اسکولوں کا نصاب ہے وہ اس طرح سے ہے کہ اگر آپ ایم اے تک کر جائیں, آپ کے جی ون سے شروع کریں, ایم اے کر جائیں, سرکاری نصاب پڑھیں, باقی گھر کی تربیت نہ ہو, مسجد کی تربیت نہ ہو, تو کوئی بھی آدمی دو رکعت نماز کے مسائل نہیں جان سکتا. یہ میں دعوے سے کہتا ہوں, ٹھیک ہے. اور اس کا جو نا آپ پوچھ لیں کسی سے کہ مطلب ایم اے تک اگر آدمی کر جائے اور اس کی تربیت گھر کی نہ ہو, مسجد کی نہ ہو, تو دو رکعت نماز جو ہے نا جو فرض ہے ہر مسلمان کے اوپر, دن میں پانچ مرتبہ جو ہے نا فرض ہے, اس کے دو رکعت نماز کے مسائل وہ نہیں جان سکتا. جب ہمارے ایک طرف اتنا ناقص نظام تعلیم ہے تو آیا ان کو مسلمان کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ان کو اسلام کی ضرورت نہیں ہے؟ تو اس لیے یکساں نظام تعلیم اور نصاب تعلیم میں ایسا نظام ہونا چاہیے جس میں ایک پاکستانی کو اپنی جو ہے معاشرتی ضروریات بھی پوری ہوں, معاشی ضروریات بھی پوری ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی دینی اور فکری جو نا ضروریات وہ بھی پوری ہوں. سر ڈاکٹر صاحب, آپ نے جو تین بنیادی کمپوننٹ ذکر کیے ہیں, تین بنیادی خطوخال ذکر کیے ہیں کہ جو جی فکری حوالے سے, معاشری حوالے سے اور معاشرتی حوالے سے, تو جو ہمارا کالجز اور یونیورسٹیز کا جو نصاب تعلیم یا جو نظام تعلیم چل رہا ہے اس میں آپ کیا کیا کمی دیکھ رہے ہیں؟ کیا معاشرتی حوالے سے, معاشی حوالے سے یا فکری حوالے سے کون کون سی کمیاں ہیں یا کس کس پہلو کی کمی واقع ہے؟ میرے خیال میں تو جو ہمارا اسکولوں کالجوں کا جو نصاب ہے وہ ان میں سے کسی ایک بھی ضرورت کو جو ہے نا وہ کلی طور پر پورا نہیں کر سکتا, کسی ایک بھی ضرورت کو, صحیح, ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ دین کی ضروریات یا فکری ضرورت کو لے لیں تو ہماری اسلامیات کی کتاب نصاب میں سب سے چھوٹی کتاب ہوتی ہے, سب سے چھوٹی کتاب, اور بہت سی کلاسوں میں میرا خیال میں اسلامیات کی کتاب 50 صفحے, 60 صفحے, زیادہ سے زیادہ 100 صفحے کی کتاب ہوگی, ٹھیک ہے. اس کتاب کے اندر کیا ہوگا, آپ جو ہے نا اس میں سے کیا سیکھیں گے؟ اسی طرح سے جو ہمارے ہاں ملازمتوں کے حوالے سے لوگوں کو مسائل پیش آتے ہیں کہ وہ جب وہاں سے پڑھ کے نکلتے ہیں تو اس کے بعد یہ کدھر کرنا ہے, بےروزگاری بڑھ رہی ہے, لوگ جو ہے نا وہ ڈگریاں لے کے پھر رہے ہیں, تو کیوں ڈگریاں لے کے پھر رہے ہیں؟ اس لیے کہ جس طرح کی تعلیم ہے اس تعلیم کا آگے جو ہے نا نتیجہ کہ ان کو کہاں کھپایا جائے اس کے لیے کوئی منصوبہ بندی نہیں ہے. اچھا, اسی طرح سے جو یہ جو چیزیں ہیں یہ جب ہماری فکری ضرورت بھی پوری نہیں ہے, معاشرتی جو ہے نا آپ دیکھ لیں کہ ہماری تربیت کہاں ہے, کہ تعلیم کے ذریعے سے ہم اس تعلیم سے یہ سیکھیں کہ معاشرے میں ہمیں کیسے رہنا ہے, ہمیں اپنے پڑوسیوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے, ہمیں اپنے بڑوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے, چھوٹوں کے ساتھ ہم نے کیسے رہنا ہے, ٹھیک ہے. وہ ہمارے نصاب میں کس چیز کا موجود ہے, ٹھیک ہے. ان چیزوں کے ہو سکتا ہے بہت تھوڑی تھوڑی چیزیں جو ہے نا موجود ہیں, لیکن ان کا جو ہے کلی طور پہ اس کو ہم تربیتی نظام جو ہے وہ اس تک جو ہے نا وہ پہنچ پائے. تو اس لیے پھر ایسا ہوتا ہے کہ ہر 2-4 سال کے بعد تعلیم جو ہے نا اس میں تبدیلی آ جاتی ہے کہ نصاب تبدیل کرو بھائی, اس میں سے ایک سبق نکال دیا, اس کی جگہ دوسرا لگا دیا, دوسرا نکال دیا, تیسرا لگا دیا. تو وہ چیزیں ہیں. پھر آج جس طرح سے ہمارے نصاب میں جو اس وقت تبدیلی لائی جا رہی ہے اسکولوں کالجوں میں, اس میں ان چیزوں کو نکالا جا رہا ہے جن کا دین سے تعلق تھا یا ہماری اپنی مسلمانوں کی تاریخ سے تعلق تھا. اگر آج آپ اٹھا کے دیکھیں آج کی جو کتابیں پڑھائی جا رہی ہیں تاریخ جغرافیہ وغیرہ, اور آج سے 20 سال پہلے کی جو کتابیں تھیں, آپ دیکھیں گے زمین آسمان کا فرق ہے, ٹھیک ہے. اگر اس میں مثال کے طور 20 سال پہلے اگر ہماری تاریخ کی کتابوں میں خلفاء راشدین فلاں فلاں اور یہ سارا سلسلہ اگر موجود تھا تو آج جو ہے نا اس کی جگہ ہو سکتا ہے ہم ہندوستان کی تاریخ پڑھ رہے ہیں, یورپ کی تاریخ پڑھ رہے ہیں, کوئی اس طرح کی چیزیں پڑھ رہے ہیں. تو یہ جو چیزیں نا ہمارے ہاں ابھی تک میرے خیال میں وہ فکری یا نظریاتی طور پہ وہ کیا کہتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں میں ابھی لفظ اس کے لیے یعنی جو کانسیپٹ ہے وہ کلیئر نہیں ہے, کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے کہ ہم جو ہے نا وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں, اس نصاب کے بعد ہم جو ہے نا آگے اس کو کیا کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمارا ساتھ دینے کے لیے. ابھی ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر عبدالخالق حمدر صاحب, بہت نوازش آپ نے ہمارا ساتھ دیا, سلامت رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ناظرین اکرام, یہ تھے ڈاکٹر عبدالخالق حمدر صاحب جو ہمارے ساتھ پاکستان سے موجود تھے. انہوں نے ایک بنیادی بات کی کہ معاشرتی مسائل کے حل کے لیے جو بنیادی چیز ہے وہ ہے تعلیم. تو جب تک تعلیم درست نہیں ہوگی اور یکساں نظام تعلیم جب تک ہمارے ملک میں رائج نہیں ہوگا, اس وقت تک
ہمارے ملک کے اندر تعمیر و ترقی کا کام نہیں ہو سکتا۔ تو ناظرین کرام، یہاں پر ہم ایک خصوصی میں جو بات ہے وہ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ کسی بھی ملک کے لیے جو اندرونی استحکام ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے، اور اندرونی استحکام کے دو مین کمپوننٹس ہیں، دو مین اس کے پلر اور ستون ہیں۔ جب تک وہ مضبوط نہیں ہوں گے، آپ کے ملک کا بنیادی اور اندرونی استحکام مضبوط نہیں ہو سکتا۔ اس میں سے سب سے پہلی چیز ہے، وہ ہے بنیادی انسانی اقدار۔ وہ اقدار جب تک ہمارے اندر نہیں آئیں کہ ہمارا معاشرہ جتنے بھی مسائل ہیں، چاہے وہ کرپشن کا مسئلہ ہو، چاہے وہ غربت کا مسئلہ ہو، چاہے وہ دھوکہ دہی کا مسئلہ ہو، چاہے وہ ملاوٹ کا مسئلہ ہو، یہ سب معاشرتی مسائل ہیں جو ہمارے معاشرتی ناسور ہیں، جو ہمارے معاشرے کو دیمک کی طرح کھا رہے ہیں، اس وقت تک حل نہیں ہو سکتے۔ اور اس طرح ہمیں اپنے معاشرے کو آگے لے کے جانے کے لیے، اس کی تعمیر و ترقی کے لیے، ہمیں سائنس اور ٹیکنالوجی دونوں چیزوں کو مضبوط کرنا ہوگا۔ تو یہ دونوں چیزیں ملتی ہیں آپ کی تعلیم کے ساتھ۔ جب تک آپ کی تعلیم آپ کو وہ بنیادی چیزیں فراہم ہی نہیں کرے گی جو آپ کی معاشرتی ترقی کے لیے ہونی چاہیے، تو اس وقت تک آپ کا معاشرہ آگے نہیں جا سکتا۔ ڈاکٹر صاحب نے بہت اہم بات کی کہ تعلیم کے جو بنیادی خد و خال ہیں اس میں تین بنیادی کمپوننٹ ہے، ایک ہے آپ کا فکری کمپوننٹ، دوسرا ہے آپ کا معاشرتی کمپوننٹ، اور تیسرا ہے آپ کا معاشی کمپوننٹ۔ تو جو میں نے بات کی بنیادی انسانی اقدار کی، وہ چیزیں آپ کی فکری کمپوننٹ کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ جب تک آپ کی تعلیم آپ کی فکر کو درست نہیں کرے گی، آپ کی بنیادی جو ضروریات ہیں، جو آپ کی بنیادی اقدار ہیں، ان کو درست نہیں کریں گی، اس وقت تک ہمارا معاشرہ تعمیر و ترقی کی طرف نہیں جا سکتا۔ اور اس میں سب سے بڑی جو ہماری خرابی ہے وہ ہے اسلامی تعلیمات سے دوری۔ یہ تمام فکری جو ہماری رہنمائی کرنی تھی وہ ہماری اسلامی تعلیمات نے کرنی تھی، وہ اسلامی روایات نے کرنی تھی۔ تو جب ہمارے معاشرے، ہمارے نظام تعلیم سے ان چیزوں کو نکال دیا گیا، تو اس کے بعد کیا ہوا کہ ہمارے معاشرے کے اندر بے رہ روی زیادہ سے زیادہ بڑھنے لگی۔ تو اس وقت بنیادی طور پہ ضرورت ہے کہ ہم اس فکری تربیت کو، ہم اس آئیڈیالوجی کو دوبارہ سے اپنے نظام تعلیم کے اندر شامل کریں۔ اور وہ آئیڈیالوجی میں یہاں پر اسپیسیفکلی بتانا چاہوں گا کہ وہ آئیڈیالوجی کم از کم 10 چیزوں کے اوپر مبنی ہوگی۔ سب سے پہلے اس کے اندر جو چیز ہوگی وہ ہوگی آپ کی قومی عصبیت، کہ آپ کے سامنے صرف اور صرف اپنی قوم، آپ کے سامنے صرف اور صرف آپ کا نظریہ ہونا چاہیے، وہ نظریہ جس کی بنیاد پہ آپ کا ملک مارے سے وجود میں آیا، وہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد کے اوپر مارے سے وجود میں آیا۔ آپ سب کے سب لوگ، سب کے سب لوگ جو پاکستان میں رہنے والے ہیں، ان کے لیے سب سے بنیادی چیز پاکستان ہونا چاہیے، ان کے لیے سب سے بنیادی چیز اسلام ہونا چاہیے۔ سب کے سب صرف اسی گول کے اندر، صرف اور صرف یکجہتی کے اندر چلیں کہ ہم نے پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے۔ تو یہ چیز، یہ عصبیت جو ہے، جب تک ہماری تعلیم کے ذریعے سے فکری طور پہ ہمارے اندر رائج نہیں کی جائے گی، اس وقت تک ہمارا معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ جب میرا متمع نظر کچھ اور ہے، جب میرا جو نظر ہے وہ کسی اور طرف ہے، دوسرے انسان کی نظر کسی اور طرف ہے، میری نظر میری اپنی پارٹی کے ساتھ منسلک ہے، کسی دوسرے انسان کی نظر اس کی پارٹی کے ساتھ منسلک ہے، تو وہ صرف پارٹی کا وفادار ہو سکتا ہے، وہ اپنے ملک کا وفادار نہیں ہو سکتا۔ تو جب تک آپ کی عصبیت اور جب تک آپ کی وفاداری آپ کے ملک کے ساتھ نہیں ہوگی، اس وقت تک ہمارا معاشرہ ترقی کی طرف نہیں جا سکتا۔ دوسرا اہم چیز، دوسرا اہم کمپوننٹ جو اس کے اندر ہے وہ ہے امانت و دیانت۔ جب تک ہمارے اندر امانت و دیانت نہیں آئے گی، ہمارے معاشرے کے مسائل ختم نہیں ہو سکتے۔ اور وہ امانت و دیانت ہمارے تعلیمی نظام سے، جو اسلامی تعلیمات سے دوری ہے، اس کی وجہ سے ہمیں پتہ ہی نہیں چل سکا کہ ہم نے ایمانداری کس طرح ادا کرنی ہے، کس طرح ہم نے اپنی جو ذمہ داری ہمیں سونپی گئی ہے، ہم کس طرح اس کے اندر امین بن سکتے ہیں۔ اگر آپ ایک ٹیچر ہیں تو آپ اپنی ذمہ داری کو اگر صحیح طریقے سے نہیں نبھا رہے تو آپ اس کے اندر خیانت کر رہے ہیں۔ لازمی نہیں ہے کہ آپ کی خیانت، جو آپ کی کرپشن ہے، وہ لاکھوں کروڑوں کی ہو۔ لازمی نہیں ہے کہ کرپشن صرف اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ آپ کو کسی حکومتی عہدہ ملا ہے، آپ کسی جو پبلک آفس ہے اس کے ہولڈر ہیں اور وہاں پر آپ بیٹھ کے کرپشن کر سکتے ہیں۔ کرپشن اگر آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے اپنی ذمہ داری کو صحیح طریقے سے ادا نہیں کر رہے، اگر آپ اپنے بچوں کی تربیت صحیح طرح سے نہیں کر رہے، تو آپ ان کے حق میں خیانت کر رہے ہیں۔ آپ اپنی امانتداری کو، آپ کی امانتداری مکمل طور پر نہیں ہے۔ تو امانت و دیانت جب تک ہمارے اندر نہیں ہوگی، اس وقت تک ہمارا معاشرہ ترقی کی راہ پر نہیں چل سکتا۔ پھر اس کے بعد ہے مساوات اور جمہوری کلچر۔ آج کل تو جمہوریت بہت زیادہ بدنام ہو چکی ہے، جہاں پہ جمہوریت کا نام آتا ہے وہاں پر جھوٹ کا، دھوکے بازی کا نام آنا شروع ہو جاتا ہے، بلکہ جمہوریت کو جھوٹ اور دھوکے بازی کا دوسرا نام دیا جاتا ہے۔ لیکن مساوات اور جمہوریت بنیادی طور پر کیا ہے کہ معاشرے میں بسنے والا ہر ایک انسان
اس معاشرے کا حصہ ہے اور وہ حق رکھتا ہے اس معاشرے کے اندر رہنے کا، تمام کے تمام لوگ، چاہے اس کا تعلق کسی حکمران طبقے سے ہے، چاہے اس کا تعلق عام طبقے سے ہے، چاہے کوئی بہت زیادہ پڑھا لکھا ہے، چاہے کوئی کم پڑھا لکھا ہے، معاشرے کے اندر رہنے والے سب کے سب لوگ برابر ہیں، ان کے سب حقوق برابر ہیں۔ جس طرح ایک سڑک کے اوپر کسی ایک حکمران کا حق ہے بےآئین ہی، اسی طرح ایک غریب انسان کا بھی اسی سڑک کے اوپر اسی طرح حق ہے۔ کوئی بھی دنیا کا قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ اگر ایک حکمران نے اس سڑک سے گزرنا ہے تو آپ اس سڑک کو بند کر کے غریب عوام کا رستہ روکیں۔ تو جب تک یہ مساوات ہمارے اندر نہیں ہوگی، اور جب تک ہماری تعلیم ہمیں مساوات کا درس نہیں دے گی، ہمیں نہیں سکھائے گی، اس وقت تک ہمارا معاشرہ ترقی کی طرف نہیں جا سکتا۔ اور چوتھی بنیادی چیز وہ ہے انصاف کی فراوانی، انصاف، عدل۔ عدل جب تک ہمارے معاشرے میں نہیں ہوگا، جب تک ہم طاقتوروں کو، اگر وہ کوئی غلط کام کرتے ہیں، ان کو چھوڑنا نہیں دیں گے، اور جب تک کوئی غریب انسان، کوئی کمزور انسان، اگر وہ کوئی برا کام کرے، اگر وہ کوئی جرم کرے تو ہم اس کو تو سزا دے دیں، اور اگر کوئی طاقتور کوئی جرم کرے، اگر کوئی طاقتور کسی چیز میں پکڑا جائے تو وہ اپنی طاقت کا استعمال کر کے، اپنے پیسے کا استعمال کر کے، اپنے تعلقات کا استعمال کر کے چھوٹ جائے۔ تو جب تک ہمارا انصاف صحیح طرح سے نہیں ہوگا، اس وقت تک ہمارا معاشرہ ترقی کی راہ پر نہیں جا سکتا۔ پھر اس کے بعد محنت، ہماری قوم کے اندر محنت کی عادت بہت ختم ہوتی جا رہی ہے۔ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ گھر بیٹھے بیٹھے ہر چیز تیار ہمیں مل جائے۔ تو محنت، رسول اللہ نے فرمایا تھا القاسب حبیب اللہ، محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے، تو ہمیں محنت کرنی ہوگی، معیار کے اوپر کمپرومائز نہیں کرنا ہوگا۔ ہمارے ہاں اقربا پروری ہوتی ہے، آج ایک بندے کے پاس طاقت ہے، آج ایک بندے کو اللہ تعالیٰ نے کوئی عہدہ دے دیا تو وہ اس عہدے کا ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے، اور اپنے گھر والوں کو، چاہے ان کے اندر اس حوالے سے جو صلاحیت ہے وہ پائی جاتی ہو یا نہ پائی جاتی ہو، بس اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں نے اپنے لوگوں کو اقربا پروری کرنی ہے، اپنے لوگوں کو نوازنا ہے۔ تو جب تک ہم معیار کے اوپر کمپرومائز کریں گے، ہمارا ملک کیسے سلامتی کی طرف جا سکتا ہے، ہمارا ملک کیسے ترقی کی طرف جا سکتا ہے۔ پھر قانون کی پاسداری، ہمارے اندر قانون کی پاسداری ہی نہیں ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر اشارے کے اوپر کوئی پولیس والا نہیں کھڑا تو اس کا مطلب ہے ابھی ہم اس اشارے کو توڑ سکتے ہیں۔ ہمارا قانون ہماری ذات کے اندر نہیں ہے، ہمارا قانون کسی دوسرے کی طرف ہے۔ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ انسان ایسا کر رہا ہے تو میں کیوں نہ کروں۔ اگر آپ کسی انسان کو کہیں کہ یار آپ کیوں اس غلط راہ کے اوپر جا رہے ہیں، آپ کیوں اس اشارے کو توڑ رہے ہیں، یا آپ کیوں غلط سائڈ، رونگ سائڈ پہ آ رہے ہیں، تو کہہ رہا میں اکیلا تھوڑی آ رہا ہوں، سبھی آ رہے ہیں۔ آپ ان سب کو چھوڑے، آپ اپنی ذات کی بات کریں۔ ہم بات کرتے ہیں کہ معاشرہ، جب تک میں اپنے آپ کو نہیں بدلوں گا، میں اپنی ذات کو نہیں بدلوں گا، ہمارا معاشرہ نہیں بدل سکتا۔ قانون کی پاسداری، پھر کمزور کی مدد۔ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ جی جب الیکشنوں کے دن آتے ہیں، جب انتخابات کے دن آتے ہیں، تو اس وقت جو طاقتور بندہ ہوتا ہے سبھی لوگ اس کے پیچھے مل جاتے ہیں، اور پھر وہ اپنے محلے کے اندر، وہ اپنے حلقے کے اندر اگر کسی کے ساتھ ظلم کرتا ہے، اگر کسی کے ساتھ وہ اس کی حق تلفی کرتا ہے، تو سب کے سب لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، سب کے سب لوگ ظالم کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، مظلوم کا ساتھ دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ آپ دیکھیں پچھلے دنوں میں ہمارے پاکستان کے اندر کس قدر مظلوموں کے ساتھ کس قدر ظلم ڈھایا گیا، لیکن اس کے باوجود ہم لوگ پھر بھی ظالم کا ساتھ دینے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ تو ہمیں کمزور کی مدد کرنی ہوگی، مظلوم کا ساتھ دینا ہوگا، اور اس کے بعد صبر و استقامت کے ساتھ ہمیں ڈٹے رہنا ہوگا۔ ہم مشکلات آئیں گی، تنگیاں آئیں گی، تو جب تک یہ بنیادی چیزیں ہماری تعلیم ہمیں نہیں سکھائے گی، جب تک یہ چیزیں ہماری تعلیم، یہ فکری کمپوننٹس ہماری تعلیم کے اندر نہیں آئیں گے، اس وقت تک ہمارا معاشرہ تعمیر و ترقی کی طرف نہیں جا سکتا۔ اور اس سے اگلی جو بنیادی چیز ہے، یہ ساری چیزیں، یہ فکری حوالے سے معاشرتی احساس آپ کے اندر آ گیا، لیکن اب آپ نے اپنے معاشرے کو آگے لے کے جانا ہے، تو وہ اس کے لیے آپ کو سائنس اور ٹیکنالوجی کی ضرورت ہے۔ جب تک آپ سائنس اور ٹیکنالوجی کے اوپر غور نہیں کریں گے، اس کے اوپر آپ کام نہیں کریں گے، ریسرچ اور تحقیق نہیں کریں گے، اس وقت تک آپ کا معاشرہ ترقی کی راہ کی طرف نہیں جا سکتا۔ ناظرین اکرام، یہاں پر ہمارے پاس آپ کے لیے ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری ہے، میں اپنے پروڈیوسر صاحب سے گزارش کروں گا کہ اس ڈاکومنٹری کو چلائیں، پھر اس کے بعد دوبارہ انشاءاللہ آپ سے ہم کلام ہوتے ہیں۔
علم ایک وسیع سمندر ہے جہاں انسان غوطے کھانے کو بیتاب ہے۔ پاکستان میں تعلیم کا معیار اور شرح باقی دنیا کے مقابلے میں کم ہے، گو اب یہاں بھی تعلیم کا رجحان بڑھ رہا ہے، مگر سوال یہ ہے کہ ملک میں دی جانے والی تعلیم کا بین الاقوامی سطح پر کیا معیار ہے اور کیا وہ اپنا بنیادی مقصد پورا کر پا رہی ہے؟ ہمارے ہاں جن اداروں نے علم کی بنیاد فراہم کرنی ہے ان کا مقصد تعلیم دینا نہیں بلکہ کاروبار کرنا ہو تو پھر ایسا علم محض پیسہ کمانے کا ذریعہ ہے اور فکر و عمل سے خالی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے معاشرے میں بہت سے تعلیم یافتہ جاہل اور غیر مہذب دیکھتے ہیں۔ بدقسمتی سے پاکستان میں تعلیم ایک کاروباری حیثیت اختیار کر چکی ہے، اس کے پس پردہ بہت سے عوامل ہیں جو اس معاشرے کی نفسیات کی عکاسی کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں تعلیم ایک سٹیٹس سمبل بن چکی ہے، جس سکول یا تعلیمی ادارے کی جتنی زیادہ فیس ہوگی وہ معاشرے میں اتنا ہی نامور ہوگا، اس سے قطع نظر کہ کیا اس ادارے میں پڑھنے والے بچے تعلیم و تربیت کے بنیادی مقاصد کو حاصل کر پا رہے ہیں یا نہیں۔ لیکن والدین کا سر ضرور اپنے خاندان اور حلقہ یارہ میں فخر سے بلند ہے، ان کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ یہاں تعلیم و تربیت کے نام پر کون سی آزادی اظہار یا عمل کی تربیت دی جاتی ہے، ملک و مذہب سے متعلق کوئی آگاہی دی بھی جاتی ہے یا نہیں۔ وہ اس بات پر خوش و مطمئن ہیں کہ ان کا بچہ ایک مشہور سکول یا ادارے میں تعلیم حاصل کر رہا ہے، انگریزی میں فر فر بولتا ہے اور اردو سے ناواقف و بیزار ہے۔ یہ وہ سوچ ہے جو معاشرے کے متوسط و امیر طبقے میں بدرجہ عتم پائی جاتی ہے، جہاں تعلیمی قابلیت محض کسی دوسری زبان پر عبور ہو، وہاں ذہنی استطاعت اور شعور و آگاہی محض گمنام الفاظ کی صورت میں رہ جاتے ہیں۔ یہ تعلیمی ادارے ایک ایسے منافع بخش کاروبار کی حیثیت اختیار کر چکے ہیں جہاں والدین کسٹمرز ہیں، کسٹمرز آر آلویز رائٹ کے اصولوں پر چلتے ہیں۔ یہ کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہے ہیں۔ ان اداروں میں تعلیم بکتی ہے، کبھی مہنگی فیسوں کے ذریعے، کبھی فنڈ کے نام پہ، کبھی ڈونیشن کے روپ میں، اور اس کی خرید کی دوڑ میں وہ والدین پستے ہیں جو کبھی ادارے کے نام پر اور کبھی بتائے جانے والی تعلیم کی چکا چوند پر استطاعت نہ رکھتے ہوئے شامل ہو جاتے ہیں۔ ایک سوال یہ بھی ہے کہ موجودہ دور کی اتنی مہنگی تعلیم بچوں کو وہ علم و تربیت دینے سے قاصر ہے جو آج سے 30-40 سال پہلے گلی محلے کے عام سکول فراہم کر رہے تھے۔ آج کے نوجوان اساتذہ بھاری بھرکم ڈگریاں رکھنے کے باوجود بچوں میں وہ ذہنی شعور اور علم سے محبت بیدار نہیں کر پا رہے جو کسی سرکاری ادارے سے محض 14 جماعتیں پاس سادہ لباس استاد اجاگر کرتا تھا۔ اگر ہم پاکستان میں اسکولوں کے حوالے سے بات کریں تو فیسوں کے علاوہ غیر نصابی سرگرمیوں کے ذریعے بھی اس کاروبار کو ترقی دی جاتی ہے۔ جو جتنا بڑا سکول ہوگا وہ طلباء کی ذہنی اور جسمانی نشو نما کے نام پر منعقد مختلف پروگرامز کے ذریعے والدین سے حاصل کردہ اضافی رقم سے اپنے کاروبار کو خوب ترقی دے گا۔ لیکن کیا قصور صرف تعلیمی اداروں کا ہی ہے یا والدین کا بھی، جن کا مطمع نظر بچے کو علمی درسگاہ میں محض علم اور ذہنی شعور کے لیے بھیجنا نہیں ہے بلکہ بہتر تعلیم کا مقصد اچھی ملازمت، پیسہ، گھریلو خوشحالی، خاندان میں ناک اونچی کرنا اور اپنا بڑھاپا محفوظ کرنا ہے۔ آج کا 13-14 سال کا بچہ بھی مضمون منتخب کرتے ہوئے اس بات کو مد نظر رکھتا ہے کہ کس فیلڈ میں جانے پر کتنی اچھی ملازمت ملے گی، کس مضمون کی کیا مارکیٹ ہے، کتنی انکم ملے گی۔ اس علم کو محض بہترین ملازمت کے حصول تک محدود سمجھنا جب حصول علم کا مقصد محض کمائی ہو تو وہ فکر و عمل سے خالی ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جدید تعلیم نے آج ہمیں کوئی الفارابی، البیرونی، خوارزمی، غزالی، رومی، ابو سینا، اقبال اور محمد علی جناح نہیں دیا، کیونکہ آج کی تعلیم علم کی روح سے خالی ہے۔ اس کا مقصد لوگوں کی بہلائی اور ترقی نہیں بلکہ محض اپنی ذات کی ترقی اور فلاح ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج کے اعلیٰ تعلیم یافتہ بھی علم کی بنیادی قدروں سے ناواقف ہیں۔
ویلکم ایم ناظرین، پروگرام میں آپ کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں کہ جیسا کہ آپ نے پروگرام کی جو ڈاکومنٹری آپ کے سامنے چلائی گئی ہے اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارا جو تعلیمی نظام ہے وہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے بھی ہمارے نوجوانوں کو کوئی زیادہ آگے نہیں لے کے جا سکا. کدھر ہیں انونشنز؟ ہمارے معاشرے کے اندر کوئی نئی انونشنز نہیں ہو رہی، کوئی نئی چیزیں نہیں بن رہی. سائنس اور ٹیکنالوجی کی اگر ہم بات کریں تو ہمارا شمار دنیا کے ان ممالک میں ہوتا ہے کہ جو اس حوالے سے بہت زیادہ پیچھے ہیں. آپ دنیا کو دیکھیں، دنیا جو ہے وہ نئی سی نئی ایجادات کی طرف جا رہی ہے، لیکن ہمارا معاشرہ ایجادات کی بجائے ان لوگوں نے جو ایجادات کی ہیں ہم ان کی ایجادات کو استعمال کر رہے ہیں اور ان کی ایجادات کو کاپی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک وقت تھا کہ جب مسلمان پوری دنیا کو اپنی ایجادات دیا کرتے تھے، جب مسلمانوں کا سائنسی سرمایہ اس قدر زرخیز تھا کہ پوری دنیا اس سے استفادہ کیا کرتی تھی. لیکن آج جدید دنیا کہاں پر جا رہی ہے اور ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں، تو کسی بھی معاشرے کے لیے جو دوسرا مین کمپوننٹ ہے وہ ہے سائنس اور ٹیکنالوجی کا. ہمیں اس کے اوپر بنیادی کام کرنا ہوگا، ہمیں اس کے اوپر دیکھنا ہوگا کہ دنیا کس طرف جا رہی ہے، دنیا کے اندر ریسرچ کس طرح سے ہو رہی ہے، تحقیق کس طرح سے ہو رہی ہے، اسی معیار کی تحقیق بلکہ اس سے آگے جا کے آؤٹ آف دا باکس جا کے ہمیں اچھی تحقیق ہمیں اپنے اندر پیدا کرنی ہوگی، پھر ہمارا معاشرہ ترقی کی طرف جا سکتا ہے. یہ جتنے مسائل آپ کو دیکھنے میں آ رہے ہیں یہ اس وقت تک حل نہیں ہو سکتے. تو موجودہ حکومت جو ابھی کچھ ہی دیر پہلے اقتدار میں آئی ہے، جو ابھی صرف 6-7 ماہ جس کو ابھی ہوئے ہیں اقتدار کے اندر آئے، اگر وہ معاشرے کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، اگر وہ معاشرے کے مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے انہیں اس مرض کی تشخیص کرنی ہوگی. جب تک ایک ڈاکٹر اپنے مرض کی تشخیص نہیں کر سکتا تو اس وقت تک وہ صحیح دوائی نہیں دے سکتا، اور جب تک وہ صحیح دوائی نہیں دے گا اس وقت تک مریض کا علاج نہیں ہو سکتا. تو ہمارے معاشرے کے اندر جو سب سے بنیادی مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے تعلیم کا، کہ ہماری تعلیم وہ تین بنیادی کمپوننٹ ہمیں فراہم نہیں کر رہی، جس کے اندر ہماری فکری تربیت ہو، جس کے اندر ہماری معاشرتی مسائل کا حل موجود ہو، اور جس کے اندر ہمارے معاشی مسائل کا حل موجود ہو. تو یہ ساری کی ساری چیزیں اس وقت تک نہیں آئیں گی جب تک ہم ان جو چیزیں ہم نے اپنے پروگرام کے اندر ذکر کی ہیں، ہماری تعلیم ہمارے نوجوانوں کی اس لحاظ سے تربیت نہیں کرے گی. تو ناظرین کرام، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی کسی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ.